اچھا سر، مرچی کے آدھسہ بھتا یہ آدھسہ چھونیا بھتا زمبہ دے چھونیا ایشا آس گپتا اور پتہ تی چھی چھی نقصان بھتا سر درستہ ساری شکریہ ادا کرنا سچرند میں نقصان جیو زمبہ دے میں ڈیزل لائن کا بھتا ڈیزل لائن کا جرند اشارہ سولے گوم بھتا پیٹرول یہ پیٹرول کشتا کی وطی مچھنے تو کا خوراکی مان بھی کنا ہمیشہ وجہ جی آس چس بھتا آس چس بھتا آسا چرند پدا میں ڈیزل ڈپو نزدیک بھتا اور سوت کا ڈیزل ڈپو ڈیزل ڈپو رہا چرن تیر میں مرغے فارم بھی ٹچ بھتا مرغے فارم بھی سوت کا آیا چرن میں منڈی ٹچ بھتا سبزی منڈی میں منڈی بھی سوت کا میں تقریباً مرغ 6000 قریب مرغ بھتا گا دو شہروں چھ مرغ لڑا تھی بچتا گا مرچی بھی گاڑی میں اتکے گا کم سے کم 40 لاکھ میں مرغ بھتا گا باقی میں ہمیں سہ شہر کم سے کم 40 لاکھ خرچہ ہوتا گا اور ڈیزل میں نقصان سخت باز بھتا کم سے کم 1 کروڑا چھ بڑھ دیں 2 کروڑ قریب میں نقصان بس اس سے آڑتا اللہ بڑھتا اللہ ماں اللہ شکریہ ادا کرنا کہ میں مردوں میں بچک کم سے کم ادا 6 مردوں موجود بھوتا گا اور زمباد والا بھی سک باز موجود بھوتا گا میں شکریہ اللہ شکریہ ادا کرنا کہ میں مردوں بچتا ماں انتظامیہ ہمیں درخواست کرنے کہ یہ شام رابطہ ہمیشہ ٹیم والا کشن چست بھی کرنا ہمیں میں مرغ کچرا تقریباً سیم فارما نا ہمیں ہر چیز کے واسطے کچرا بھوتا گا سوت کا اس سے چست کرنا لوٹا جیو ایشیا میں ادا کے واسطے تھانہ ڈھنگر تھانہ احمد صاحبہ معلوم کو تھا احمد صاحب اشرف فون کو تھا یہ ہمیشہ لوٹا انتگی مزید دلچسپ معلومات اور خبروں سے آگاہ ہونے کے لیے گدروشیا پوائنٹ فیس بک پیج، انسٹاگرام، ٹویٹر کو فالو اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ بیل آئیکن بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ مکران سمیت بلوچستان کی خبروں سے جڑے رہیں۔